बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं क्रॉस फायर और मैं हूं मतीन इकबाल भट्टी। महंगाई इस वक्त पाकिस्तान में अरूज पर है और हर चीज़ की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं, लेकिन उसकी सबसे बड़ी वजह पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतें हैं। उसके बाद अब एक बार फिर से पेट्रोल की कीमतें बढ़ने की बाज़ सुनाई दे रही है। इसी पर हमारे साथ आज बात करने के लिए मौजूद हैं हमारे माशियात डॉक्टर कैस असलम साहब। डॉक्टर साहब, क्या कहेंगे, इस वक्त महंगाई का एक पूरा तूफान चल रहा है पाकिस्तान में और हर शख्स जो है वो इस चीज से मुतासिर है, लेकिन उसके बावजूद अब एक बार फिर से पेट्रोल की कीमतें बढ़ाने की बात सुनाई दे रही है। क्या कहेंगे इस बारे में? शुक्रिया। देखें, बात यह है कि गवर्नमेंट तो बहाना चाहती है कि वो अपनी लेवी कैसे इकट्ठी करे और आईएमएफ को कैसे बताए। तो ठीक है, तेल बरदार जहाज जो है अब कम आ रहे हैं, मगर इतना जब आप ज्यादा करेंगे पेट्रोल को, कहीं ना कहीं तो रिस्पेक्ट देनी चाहिए ना, अपना टैक्स कम कर लें। ईरान से जमीन के रास्ते मंगवा लें पेट्रोल तो चीजें ठीक हो जाती हैं, मगर गवर्नमेंट लेवी लगाई जा रही है, उससे ये होगा कि मिडिल क्लास की कमर टूट जाएगी। जो नीचे के तबके के लोग हैं वो शायद साइकिलों पे चले जाएं। डॉक्टर साहब, जैसे आपने बात की कि ईरान के रास्ते से हुकूमत पेट्रोल मंगवा ले, तो क्या ये मुमकिन है कि जिस तरह से ईरान पर आलमी पाबंदियां लगी हैं, तो क्या ये पॉसिबल है कि ईरान के रास्ते जो है वो पेट्रोल जो है वो पाकिस्तान में हुकूमत मंगवा सके? देखें, बात यह है कि शायद उन पाबंदियों में अब इस वक्त ईरान के पेट्रोल पे नहीं है वो पाबंदी। और दूसरी बात यह है कि किसी ने डोनाल्ड ट्रंप से ये कहा कि पाकिस्तान के रास्ते चीन को पेट्रोल जा रहा है, तो उसने कहा कि मुझे पता है। तो बात यह है कि अगर, और फिर आपके कराची तक तो स्मगल्ड ईरानी तेल आता है ना, इन दैट कॉन्टेक्स्ट, तो आप ना ऑफिशियली मंगवाएं, मगर वो चैनल्स जो हैं उनको इस तरीके से कर लें कि ज़्यादातर मुल्क में वो चला जाए तेल। सो जिसको कहते हैं वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे, तरीके हैं। मगर हमने आईएमएफ को भी खुश करना है, हमने अपना बजट डेफिसिट को भी कम करना है, तो ये मौके हैं कि तेल महंगा करते रहो और साथ और उससे बिजली भी महंगी हो रही है, उससे गैस भी महंगी हो रही है, और फिर ट्रांसपोर्ट के शायद डबल हो गई है, आपकी इन्फ्लेशन कहीं 20% पे चली गई है। ये गवर्नमेंट ने जो पिछले 1-2 साल में जो इकोनॉमिक कामयाबियां ली थी वो वापस चली गई हैं। ग्रोथ रेट कम हो गया है, इंटरेस्ट रेट ज़्यादा हो गया है, इन्फ्लेशन ज़्यादा हो गई है। तो असूली तौर पे ग्रोथ रेट ज़्यादा होना चाहिए, इंटरेस्ट रेट भी कम होना चाहिए और इन्फ्लेशन भी कम होनी चाहिए, ये असूल है। मगर हमारे उल्टा चल रहा है। मगर जब एक ख़ास किस्म के लोगों को का पैसा बन रहा हो और उनको कोई फ़र्क ना पड़ता हो, तो चीज़ें कहीं ना कहीं मुश्किल हो जाती हैं, और ये हो रही हैं। डॉक्टर साहब, जैसे हुकूमत की जानिब से ये मौक़िफ़ सामने आता है कि आईएमएफ की शराइत में शामिल है कि पेट्रोल की लेवी को बढ़ाना है, तो क्या ये सही बात है? क्या ये दुरुस्त है? और आया अगर आईएमएफ चाहता है तो क्या ये महंगाई का तूफान इसी तरह से जारी रहेगा, और क्या मजीद पेट्रोल की कीमतों में इजाफा मुमकिन है जो अब भी इस वक्त बहुत ज्यादा है? देखें, 2 बातें कहने लगा हूं। पहली बात तो यह है कि मेरा ख्याल आईएमएफ ने यह कहा हुआ है कि आपने बजट डिफिसिट को कम करना है, ये नहीं कहा हुआ कि कहां से पैसे लाने और कहां से नहीं लाने। ये कहा हुआ है कि सब्सिडीज नहीं देनी, मगर लेवीज को एक खास लेवल पे ले जाना, मेरा ख्याल इस लेवल पे शायद गुफ्तगू शनीद ना हुई हो, बट मैंने वो डॉक्यूमेंट्स तो नहीं देखे। मगर दूसरी बात ये है कि आईएमएफ ने इससे आपके कितने पैसे लिए हैं? अभी टोटल 7.5 बिलियन लेना है, अभी कोई 5 बिलियन लिया है। आपके जो पाकिस्तानी बाहर है वो कितना हिस्सा उन्होंने भेजा है? 38 बिलियन। तो मुझे समझ नहीं आई कि आपके पास जराए हैं कि आप 38 बिलियन डॉलर इस मुल्क में ले आए, और फिर भी आप आईएमएफ के सामने नाक रगड़े हैं, जो मेरी समझ में तो नहीं आया।
ابھی بھی تو آپ نے یو اے کے کوئی 3 بلین واپس کیے ہیں, کوئی یورو بانڈز کو 2-2.5 بلین کے واپس کر رہے ہیں ان کے پیسے, تو 5 بلین ٹھیک ہے سعودی عرب نے آپ کی ہیلپ کر دی ہوگی, چائنا نے آپ کی کر دی ہوگی, بٹ دا سورسز جو ہیں وہ آئی ایم ایف کے علاوہ بھی تو ہیں. آپ ان کو کیوں نہیں یوز کر رہے ہیں؟ آپ یہ قوم کو کیوں ڈرائی جا رہے ہیں آئی ایم ایف کے ساتھ ان دیٹ کانٹیکسٹ؟ 1.3 بلین ایوری ایئر, جب تک وہ 7 بلین نہیں ہوتا ہے سارا معاہدہ, اور شور اتنا ہے کہ یہ بھی ہم نے پورا کرنا ہے. آئی ایم ایف کی شرطیں ایک اور بھی ہیں کہ غربت دور کرو, وہ شرط تو نہیں پوری کی. ایک اور ہے کہ اپنی شفافیت دکھاؤ, وہ شرط تو نہیں دور کی. ایک شرط یہ ہے کہ حکومت کا حجم کم کرو, وہ شرط تو دور نہیں کی. تو صرف لیوی پہ ہی دور ہے آئی ایم ایف کی شرطوں کا. تو آئی ڈونٹ بلیو کہ یہ سارا جو ہے آئی ایم ایف کا کرتا ہوا کام ہے. یہ کچھ ہم بھی موقع ڈھونڈتے ہیں کہ لوگوں کی جیب سے جتنا نکال لیں. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ کے نزدیک کیا ممکن ہے کہ کس طرح سے اس مہنگائی کے طوفان سے بچا جا سکے, اور کیا حکومت کے پاس کیا آپشنز ہیں, کس طرح سے جو ہے ملکی اکانومی کو سٹیبل کیا جا سکتا ہے اور اس مہنگائی کے طوفان سے جان چھڑائی جائے؟ کیونکہ غریب آدمی پستا جا رہا ہے اس مہنگائی میں, اور جس طرح سے حکومت کی جانب سے یہ ریلیف کی باتیں کی جا رہی ہیں, لیکن اس کے برعکس اگر گراؤنڈ ریئلٹی پر دیکھیں تو لوگوں کی مشکلات میں بہت سا اضافہ ہو چکا ہے. تو آپ کے نزدیک حکومت کے پاس کیا آپشنز بچتی ہیں کہ کیا کس طریقے سے اس مہنگائی کو روکا جا سکے؟ دیکھیں, حکومت کے پاس آپشنز جو ہیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے علاوہ بھی کوئی پاورٹی ایلیویشن پروگرام شروع کریں. آپ یہ افغانستان سے جو جنگ ہے اس کو بند کیجئے تاکہ اس علاقے کے لوگوں کا کی جو تجارت ہے وہ پھر سے شروع ہو. آپ دنیا میں اتنا ڈپلومیسی آپ کر لی آپ نے کہ آپ کا نام اچھا ہو گیا, تو ہندوستان سے بھی ذرا ڈپلومیسی کر لیجئے تاکہ, مگر جو اصل ایشو ہے وہ امپلائمنٹ جنریٹ کرنے کا ہے اور انڈسٹریلائزیشن کرنے کا ہے. مجھے تو ان دونوں چیزوں کی کوئی وہ نہیں نظر آئی کہ امپلائمنٹ کیسے جنریٹ کرنی ہے, ایگریکلچر کو کیسے ماڈرنائز کرنا ہے. کئی سال سے میں سن رہا ہوں نہ انڈسٹری بڑھ رہی ہے, آئی پی پیز یہ ہیں جو ہمیں لوٹی جا رہی ہیں, بینکنگ سیکٹر یہ ہے جو منافع کمایا جا رہا ہے, فارماسیوٹیکل ہے جو منافع کما رہی ہے, باقی انڈسٹری تو بیٹھی ہوئی ہے. ٹیکسٹائل ہوگی شاید جو ایکسپورٹیبل ہے. تو کہیں نہ کہیں ایک اوور آل پلان دینے کی ضرورت ہے, باقی کام تو لوگوں نے کرنا ہے. اور پھر دوسری بات یہ ہے جو آپ کے فائنانس منسٹر صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ٹیکس کا حجم نیچے کیے جائے, اور وہ جو ٹیکس نہیں دے رہے ہیں ان کو پکڑیے. یہ بار بار ان پہ ٹیکس لگا رہے ہیں جو آسان کام ہے, لیویز لگا لی جو ہیں پروفیشنل لوگ, ان پہ ٹیکس لگا دینا, یہ طریقے نہیں ہیں. طریقے سیلز ٹیکس کو بڑھا دینا, طریقے یہی ہیں کہ آپ ایک اکنامک پلان دیجئے اور آپ کا ٹیکس سسٹم اس اکنامک پلان کے ساتھ. میں سمجھتا ہوں کہ ہم امپورٹ کرتے ہیں تیل کو, مگر آپ کا بجلی کیوں 60% تیل بیرونی تیل سے پیدا ہو رہی ہے؟ آپ کے پاس 9-10 طریقے ہیں, ہائیڈل ہے, سولر ہے, ونڈ ہے, نیوکلیر ہے, اور بہت سارے طریقے ہیں. آپ ان کو مہنگا کیے جا رہے ہیں, آپ ان کو تھوڑا سا سپورٹ دیں, اور پھر ایسے انرجی پروڈکشن کو سپورٹ دیں جہاں امپلائمنٹ بھی جنریٹ ہوتی ہو, تو لوگوں کو پھر انفلیشن تنگ نہیں کرے گی in that context. ڈاکٹر صاحب اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ذرائع کی جانب سے خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ نیا بجٹ تیار کیا جا رہا ہے, اور وہ بجٹ جو ہے وہ وزیر خزانہ نہیں بلکہ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار جو ہے وہ تیار کریں گے, اور بجٹ جو ہے وہ آئی ایم ایف کی مرضی سے جو ہے وہ تیار کیا جائے گا, اور پھر وہ بجٹ جو ہے وہ پیش کیا جائے گا, اور وہ جو ہے وہ اسحاق ڈار پیش کریں گے. تو آپ کے نزدیک کیا اس بجٹ میں کوئی امکان نظر آتا ہے, کوئی صورت نظر آتی ہے کوئی ریلیف کی, یا پھر جو صورتحال جاری ہے اس میں مزید جو ہے وہ اضافہ ہوگا, جو لوگوں کی مشکلات بڑھ چکی ہیں اس میں مزید اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ اس بجٹ میں کوئی ریلیف نظر آ رہا ہے آپ کو؟
دیکھیں بات یہ ہے کہ میرا یہ خیال ہے کہ اگر تو یہ بات کریکٹ ہے جو بات آپ نے کی ہے تو پھر آپ کے فائنانس منسٹر نے انکار کر دیا ہوگا کہ میں مشکل بجٹ نہیں دینا چاہتا اس میں کہیں نہ کہیں مراتیں دینا چاہتا ہوں. تو پھر آسان ہے کہ اسحاق ڈار صاحب جو فائنانس منسٹر بھی ہیں جو ڈپٹی پرائم منسٹر بھی ہیں پہلے بھی فائنانس منسٹر رہے فارن منسٹر ہیں وہ بجٹ دے دیں پڑھنا ہی ہے نا آئی ایم ایف بنا کے دے دے گی تو ملک کیسے نہیں چلنا. ملک میں نے آپ سے کہا کہ جو انڈسٹری ہے چھوٹے کاروبار ہیں ایگریکلچر ہے پانی ہے ان ساری چیزوں کو پروٹیکٹ کرنے کی ضرورت ہے نا جی. آپ کے مدنیات ہیں یہاں سے ریونیو جنریٹ کرنے کی ضرورت ہے. تو اصول یہ ہے کہ جہاں جہاں ریونیو جنریٹ کرتے ہیں وہاں ٹیکس نہیں لیتے یہ کم کر دیتے ہیں اور جہاں جہاں آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اکانومی پہ بوجھ ہو رہا ہے وہاں ٹیکس بڑھا دیتے ہیں. تو ان دیٹ کانٹیکسٹ جو ہے یہ ٹرانسپورٹ کو اتنا مہنگا کر دینا اسپیشلی وہ ٹرانسپورٹ جو چیزیں شہروں تک لاتی ہے یہ اکنامک ویبلٹی نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو بات آپ کر رہے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب بجٹ دیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے فارغ کر دیا ہے نا فائنانس منسٹر کو. ٹیکنیکلی تو ہی شوڈ ریزائن کہ اگر وہ اپنا بجٹ نہیں پڑھیں گے تو وہاں کیوں بیٹھے منسٹر ہیں وہ بھی اسی لیول پہ. تو چینجز جو ہیں یہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ آئی ایم ایف یہ فائنانس منسٹر صاحب تو آئی ایم ایف کے کہنے پہ آئے ہوئے ہیں نا. تو اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ پولیٹیکل ایلیٹ کو خوش کریں گے نا کسی نہ کسی طریقے سے. لیکن ڈاکٹر صاحب اگر اسی طرح کی صورتحال رہی تو یہ حکومت کے لیے بہت زیادہ مشکلات ہوں گی آنے والے انتخابات میں بھی اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت کے لیے عام سطح پر بھی مشکلات میں اضافہ ہو جائے گا کیونکہ ایک غریب آدمی ایک عام آدمی جو ہے وہ اس وقت بہت زیادہ پریشانی میں مبتلا ہے. جو اس وقت مہنگائی کی صورتحال ہے وہ اس میں عام روزمرہ کی ضروریات کی چیزیں ہیں پیٹرول ہے ڈیزل ہے سبزیاں ہیں یہ ہر چیز جو ہے وہ اس وقت آسمان سے باتیں کر رہی ہے. تو اس طرح سے حکومت کے لیے آنے والے انتخابات میں مشکل نہیں ہو جائے گا انتخابات کو جیتنا اور پھر سروائیو کرنا. دیکھیں یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آپ کی اپوزیشن ہے اس کی زیادہ تر لیڈرشپ تو آپ نے 10 سال قید کے اندر کر دی ہے. ان دیٹ کانٹیکسٹ اس پولیٹیکل پارٹی کو کی آرگنائزیشنل سٹرکچرز کو آپ نے دبایا ہے. اصل تو ایشو یہ ہے کہ اب دونوں جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ ان میں سے کون سی اوپر آتی ہے اور ان میں سے کون سی نیچے جاتی ہے. جو تیسری پارٹی ہے اس کی لیڈرشپ تو آپ نے ختم کی ہوئی ہے. باقی یہ ہے کہ میرا یہ خیال ہے کہ انتخابات میں زیادہ تر لوگ ووٹ دینے ہی نہیں جائیں گے یا بیچیں گے اپنا ووٹ. تیسری بات یہ ہے کہ ہم جو بات نہیں کہتے کہ کئی ایسے ایم این ایز اور ایم پی ایز ہیں جن کی الیکشن پہ چیلنج ہوا ہے. یہ ابھی ایف آئی ایف اے کی رپورٹ ہے فیفا کی کہ ان کے فیصلے ہی نہیں ہوئے. تو جب بہت سارے آپ کے جو ہیں ممبران وہ کسی نہ کسی دھاندلی سے آئے ہیں کسی نہ کسی اور طریقے سے آئے ہیں تو آگے بھی آپ سمجھتے ہوں گے کہ شاید آپ ایک میجورٹی لے لیں گے اس طریقے سے. یہ ساری پولیٹیکل گیم تو اس وقت ہوگی نا جب الیکشن ہوگا اگر ہوگا ان دیٹ کانٹیکسٹ. ابھی 2-2.5 سال ہیں بہت کچھ ممکن ہے اس کے اندر پولیٹیکل بٹ آئی تھنک کہ یہ کوشش ہے جو سیٹ اپ ہے کہ یہ 2 پولیٹیکل پارٹیز ہی پاور میں رہے تیسری پولیٹیکل پارٹی. تو یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ اگر فیئر اینڈ فری الیکشن ہوں گے تو پھر کہیں نہ کہیں تو بدلہ لیں گے نا عوام. مگر کیا فیئر اینڈ فری الیکشن ہو جائیں گے تو اس کے اوپر کوشچن ہے. میرا خیال ہے کہ یہ پولیٹیکل پارٹی جو ہے اس وقت حکومت میں وہ اپنے لوگوں کو کہیں نہ کہیں تو مراد دے رہی ہوگی اور اپنے ووٹر کو کہیں نہ کہیں مراد دے رہی ہوگی. باقی عوام کو نہیں دے رہی وہ کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ان کو ووٹ نہیں دیا.
लेकिन डॉक्टर साहब अभी इस वक्त जो पूरे मुल्क में महंगाई की सूरत हाल है और उसके साथ साथ अब ये फिर से पेट्रोल की कीमतों को बढ़ाने की खबरें सामने आ रही हैं, तो आप क्या समझते हैं कि क्या इस वक्त मजीद जो है वो पेट्रोल की कीमतों को बढ़ाना क्या ये ठीक रहेगा या इसमें कमी भी आ सकती है? क्योंकि इससे पहले भी हुकूमत जो पेट्रोल पर लेवी जो है वो काफी बढ़ाकर जो है वो वसूल कर रही है, उस पर आप क्या समझते हैं कि क्या ये कम नहीं किया जा सकता है या इस पे बढ़ाना जरूरी है हुकूमत के लिए? नहीं, देखें, बात यह है कि अगर तो आपको टैक्स और जगह से आ जाता है तो फिर लेवी बढ़ाने की जरूरत नहीं है, फिर आप उसको कम भी कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि अभी इंटरनेशनल प्राइसेस जो हैं ऑयल की वो वापस आई हैं, अब $95 पे चली गई हैं, पहले 100 कुछ पे 120 पे थी शायद। तो अब सवाल तो यह है कि आपको तेल कहाँ से आ रहा है? आप अमेरिका से तेल खरीदेंगे, रूस से शायद ना खरीदें, तो वो जो ट्रांसपोर्ट कॉस्ट है, वो जो इंश्योरेंस कॉस्ट है, वो आप फिर सऊदी अरब शायद रेड सी के थ्रू आपको तेल भेज रहा है, तो वो कॉस्ट जब बड़ी है तो शायद रिफाइनरीज जो हैं वो भी अपना प्रॉफिट लेना चाहती हैं, उनका प्रॉफिट तो कम नहीं हुआ। तो ये बात सही है कि अगर हुकूमत चाहे तो कम भी कर सकती है। मैंने ये कैलकुलेट किया है कि 417 रुपए जो है 280 पे जब आपको डिवाइड करें तो ये 1.5 प्लस डॉलर बनते हैं। तो इसके ऊपर ही शायद IMF कहती है कि रखो पेट्रोल की प्राइसेस को इन डॉलर टर्म्स। तो वो अगर डॉलर नीचे गिरता है तो शायद पेट्रोल की प्राइस भी नीचे आ जाएगा, डॉलर ऊपर जाएगा तो पेट्रोल की प्राइसेस भी ऊपर चली जाएंगी। ये 1.5 के करीब है, एक आध सेंट ऊपर नीचे। तो बात सही है कि अगर हुकूमत मराद देना चाहती है तो बिल्कुल दे सकती है, पहले भी तो दी हुई है, मगर इस वक्त मेरे ख्याल है इंटरेस्ट पे नहीं है हुकूमत की। ये एक पॉलिटिकल फिलॉसफी है कि जब आप पावर में हो उस वक्त आप लोगों को पे सख्ती करें और जब इलेक्शन के करीब जाएं तो फिर आप मरातें दे दें। ये पहले भी कर चुकी है PMLN, फिर कर लें। लेकिन डॉक्टर साहब दूसरी जानिब पाकिस्तान इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक रवा माली साल जो है मुईशत का हुजम 44 अरब डॉलर इजाफे से 452 अरब 10 करोड़ डॉलर हो गया है। तो फीकस सालाना जो आमदन है वो 9% इजाफे से 5,33,629 हो चुकी है। और इन तमाम टैक्सेस के बावजूद भी हुकूमत की सूरत हाल वो जो की तू है। शायद उसकी वजह हुकूमती वज़रा की बेजा जो है वो शाखर्चियां हैं या हुकूमती वज़रा के जो मरात है या उन पे जो खर्चे आ रहे हैं, जो हुकूमत की इस वक्त जो पॉलिसी जा रही है, शायद उसकी वजह से जो है वो हुकूमत के पास और कोई रास्ता नहीं है, इसलिए हर चंद दिन बाद जो है वो सिर्फ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर जो है वो हुकूमत के मामला चलाए जा रहे हैं। देखिए, बात यह है कि एक सेकंड होल्ड कीजिए, मैं साथ साथ बात करता हूँ। बात यह है कि आपका जो तबका वो कर रहा है इकोनॉमिक ग्रोथ, वो तबका वही है। बाकी जो तबका है मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास वो तो पिस रही है। सो ग्रोथ या फीकस आमदनी जो है वो तो हम उसको जो ग्रोथ आई है उसमें डिवाइड कर देते हैं ना पॉपुलेशन पे, मगर वो पॉपुलेशन की में तो नहीं दिया होता। जब 22% अनएम्प्लॉयमेंट हो जाए, जब इंटरेस्ट रेट 11% चले जाएं, जब इन्फ्लेशन 20% हो जाए, तो कहीं ना कहीं ये ग्रोथ रेट ने नीचे आना है। तो मुझे नहीं पता कि ये जो आप अदाद शुमार बता रहे हैं ये पुराने हैं या नए आए हैं इन दिस कॉन्टेक्स्ट। सारी दुनिया की इकोनॉमी नीचे गई है तो हमारी भी गई है। तो फीकस आमदनी का मतलब नहीं है कि हर बंदे को मिल गए हैं पैसे। फीकस आमदनी का मतलब है कि वो उन्हीं को मिले हैं जो इस मुल्क को। बाकी जो बात आपने की है वो सिर्फ मिनिस्टर नहीं है, वो पूरा एक पैराफर्नेलिया है जिसमें ब्यूरोक्रेट्स भी हैं, जिसमें और लोग भी हैं जो इस मुल्क की मराते हैं, इस टैक्स को एंजॉय कर रहे हैं। उनकी पीछे 3-3, 4-4 गाड़ियां भी होती हैं, उनको नई गाड़ियां भी दे दी गई हैं। तो कौन सा मुल्क है जो गरीब होता है और इस किस्म की हरकतें करता है? हम दुनिया को दिखा रहे हैं, अपने आप को भी दिखा रहे हैं
کہ ہم اپنے لوگوں کو پیس کے کچل کے ایک عیش کرنے والی زندگی گزار رہے ہیں یا گزارنا چاہ رہے ہیں. تو الٹیمیٹلی آپ اگر رومن امپائر کی ہسٹری دیکھیں, رشین امپائر کی ہسٹری دیکھیں, ٹرکش امپائر کی ہسٹری دیکھیں, برٹش امپائر کی ہسٹری دیکھیں, تو یہ ساری کولیپس اسی طرح کی تھیں جب وہاں کی اشرافیہ جو ہے اس نے عیش کرنی شروع کر دی تھی. اور لوگ, فرینچ ریولوشن بھی اسی طرح آئی ہے, رشین ریولوشن بھی اسی طرح آئی ہے کہ جب آپ لوگوں کو پیسنا شروع کر دیتے ہیں تو کہیں نہ کہیں تو پھر لوگ, میرا خیال ہے کہ یہ ٹیررزم میں بھی بہت سارے جو غریب لوگوں کے بچے ہیں جو بیچ دیتے ہیں کہ جاؤ 5-6 لاکھ ہمیں دے دو اور لے جاؤ 2 بچے, وہ ویسے ہی مر جانے ہیں. تو کہیں نہ کہیں ہمیں سوچنا پڑے گا, ری تھنک کرنا پڑے گا, پولیٹیکل فلسفی کو بھی, اکنامک فلسفی کو بھی, اور سوشل فلسفی کو بھی. اور وہ میرا خیال ہے کہ ابھی ہمارے حکمران جو ہیں وہ ان تینوں فلسفیز پہ سوچ نہیں رہے. انہوں نے گھر یو اے ای میں, آسٹریلیا میں لیے ہوئے ہیں, وہ بھاگ جائیں گے یہاں سے جب بھی کوئی کرائسس آئے. یہ تو آپ میں ہیں نا جو یہاں رہیں گے اور اس کو فیس کریں گے ان دی کانٹیکسٹ.